الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء اللهم صل على بلد محمد في البلاد وصل على جسد محمد فلك الاجساد وصل على قبر محمد في القبور وصل على روضة محمد في الرياض صلاة تكون للنجاة وسيلة والعلو الدرجات سبيلا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونعم على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد हो लाखों सलाम उस आका पर बुत लाखों जिसने तोड़ दिए दुनिया को दिया पैगाम सुकून तूफानों के रुख मोड़ दिए उस मोहसिन आदम ने क्या क्या न दिया इंसानों को उस मोहसिन आदम ने क्या क्या न दिया इंसानों को दस्तूर दिया मंशूर दिया कुछ राहें दी कुछ मोड़ दिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की बे इंतहा हम्द व तौसीफ इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर इंतहाई अकीदत और मोहब्बत के साथ हदीया दुरूद पाक पढ़ने भेजने के बाद मेरे इंतहाई काबिल एहतराम बुजुर्गो दोस्तों और भाइयों और अगर कहीं बात मुझे सुननी है तो मेरी मौजूद करम मोहतरमा मौ बहन नबी अल्लाह तआला का शुक्र है कि अल्लाह करीम ने इन साथियों ने जिंदगी में रमजान बारक मुकदस नसीब फरमाया खुश नसीब हों लोग जो इस माह के एक एक लम्हे की कदर मंजिलत करके जन्नत के वारसमंद नहीं हैं उजड़ गए बर्बाद हो गए वो नफूस जिन्होंने इस माह को लव और लाभ बेअदाली सुस्ती कहानी ने जाहिर किया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि अगर मेरी उम्मत को यह पता चल जाए कि रमजान के रोजे की क्या कदर मंजिलत फजीलत और शान है तो मेरी उम्मत तमन्ना करने लगे कि काश अल्लाह सारे साल को भी रमजान मना ले इसलिए पुकार उम्मत ने मुतफिक में यह मसला लिखा है कि अगर कोई मुसलमान मर्द या औरत आकल बालक जान बूझ कर एक रमजान का रोजा छोड़ दे और उसके बदले में जिंदगी भर के रोजे रखते रहे तो रमजान के एक रोजे के बराबर जिंदगी भर के रोजे नहीं दर हकीकत अल्लाह करीम ने ये रमजान मुबारक का मुकद्दस महीना मुसलमानों हमारे लिए इसके रोजे फर्ज करार देकर इस उम्मत मुहम्मदिया पर इतना एहसान अदीम किया है अल्लाह तुम्हें चाहते हैं कि मेरे महबूब की उम्मत जो है वो किसी तरह से जन्नत में जाने वाली बन जाए और जन्नत की वारिस हो जाए 11 माह अगर सुस्ती और कहानी में गुजारने वाले लम्हात इस माह में अगर कोई एक ऐसा अमल कर ले जो अल्लाह को पसंद आ गया तो जरिया निजात बन जाए
اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو بخشنے کے لیے کسی لمبے چوڑے دفتر کی ضرورت نہیں ہے. ایک عمل بھی اللہ کو ہمارا پسند آ گیا تو یقیناً وہ نجات کا ذریعہ بن جائے گا. مشکات شریف کی حدیث ہے اور ماں کیا سنتے رہتے ہیں اس کی خبر بھی. جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سات قوموں کے حالات و واقعات حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بیان فرمایا کرتے تھے ان میں ایک بات یہ بھی بیان فرمائی کہ بنی اسرائیل کی قوم میں سے ایک عورت فاحشہ بدکارہ تھی, وہ بناؤ سنگار کر کے گناہ کی زندگی کے لیے گھر سے نکلی, لیکن رستے میں اسے کہیں ایک کتے کا بچہ دل دلاتا ہوا پیاس سے ترستا ہوا نظر آیا. ایک جاندار تھا وہ بھی اور یہ بھی جاندار تھی. تمہارے نام سے فرق اتنا ہے ہم بولنے والے کو غیر بولنے والے ہیں جاندار. بس سبھی طور سے ترس آیا کہ یہ بچہ دل دلا رہا ہے, رو رہا ہے, پریشان ہے, کتے کا بچہ جانور ہے. تو اس نے ادھر ادھر نظر ماری تو پھر یہ کنواں تھا, کنویں سے پتھر تھی, پانی کنویں میں موجود ہے لیکن نہ ڈول ہے نہ رسی ہے, کیسے پانی پلا اس کتیا کے بچے کو. سوچ سوچ کے بس اس نے اپنا وہ جوتا اعلی قسم کا جو بنا ہوا تھا اسے اتارا, کیونکہ پہلے زمانے میں جوتے ہوتے تھے پاؤں کی حفاظت کے لیے اور بند جوتے ہوتے تھے, اب تو جوتے ایسے ہیں کہ اس میں کوئی چیز نظر آئے رکنی کیا چیز ہے, کوئی کیا رکتی نہیں, ہر معاملہ ہی دنیا ہے. اس نے جوتا اتارا اور اپنا فاخرانہ دوپٹے کے ساتھ اس کو باندھا, دوپٹے کو ڈول بنا لیا اور جوتے کو دوپٹے کو اس نے رسہ بنایا, جوتے کو ڈول بنا لیا اور کنویں سے نکال نکال کر پانی منڈیر پہ اس نے تھوڑا سا گڑھا بنا لیا, اس نے پانی جمع کیا اور اس کتیا کے بچے کو لا کر وہاں پر بٹھا تو اس نے پانی بنا لیا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے بھائی ارشاد ہے, حضور نے فرمایا کہ اللہ نے اس کے اس عمل کی وجہ سے اس عورت کو بخش دیا. آپ اندازہ لگائیں کہ بنی اسرائیل کی خواہش عورت اللہ کے مخلوق میں سے کتے کے بچے پر ترس کرتی ہے تو اللہ اس کو مخلوق فرما دیتے ہیں, معاف کر دیتے ہیں. کیا خیال ہے امت محمدیہ, تمہارے اعمال کرنے کے اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا؟ خدا کی قسم یہ رمضان اللہ نے بنایا اس لیے ہے کہ تم کوئی ایک عمل کرنے والے تو بنو. چنانچہ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سحور سے لے کر تراویح تک ایک ایک عمل پہ مغفرت, نجات, اطمینان, جہنم سے خلاصی ہمیں خوشخبری سنائی. دنیا کائنات میں کسی وقت میں کھانا پینے کی بات نہیں ہے, یہ زندگی کی ضرورت ہے. نہیں کھائیں گے پیئیں گے زندہ کیسے رہیں گے؟ لیکن قربان جو رمضان کا جو چاند چڑھتا ہے, آپ سحور کے وقت صبح اٹھتے ہیں, اعلیٰ مرغن غذائیں مشروبات ہم کھاتے پیتے ہیں اور زبان نبو صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سنا دیا جاگڑے ہو نا, سو تو نہیں رہے, کچھ نہیں بگڑتا ان شاء اللہ. سلام رکھو گے جن میں درخت لگے گا اور مجھے پتا لگے گا تم جاگ رہے ہو. فرمایا بے شک اللہ اور اس کے پیشے سے ہی کرنے والوں پر رحمت بھیجتے ہیں, یعنی کھاتے پیتے ہمیں خدا کی رحمت آتی ہے, یعنی رمضان کے روزے کا کھانا بھی عبادت بغیر نجات. اس لیے فرمایا کہ چاہے پانی کا ایک گھونٹ پیو یا کھجور کا کچھ حصہ بھی کھا لو, سیری کے لیے سے تمہیں سیری کا سواد مل جائے. اور اب نماز جب سے ہی آپ نے کر لی, تھوڑے لمحات کے بعد سلی کی نماز ہوتی ہے, اس لیے کہ احناف کے نزدیک تو بھائی جو اسکر بالفجر فإن آدم للأجر کا سواد ہے کہ فجر کی نماز اقصار کر کے ذرا سیر کر کے پڑھو زیادہ روشنی میں, اس کا اجر زیادہ ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ ذرا تاخیر سے پڑھو گے تو زیادہ لوگ جماعت میں شامل ہو جائیں گے اور زیادہ سے زیادہ لوگ جماعت کی نماز کی فضیلت حاصل کر لیں گے. اور رمضان بھی اس کے برعکس ہے کہ آپ جتنی جلدی سحور کے بعد نماز فجر پڑھائیں گے اتنے ہی لوگ زیادہ نماز میں شامل ہو جائیں گے. اور اگر تھوڑی سی آپ نے دیر کر کے نماز پڑھانی شروع کی اور رمضان میں اقصار کر لیا تو جناب پھر لوگ کھاتے مارے. اس لیے جلدی نماز ہوتی ہے تو اب فجر کی نماز پڑھ لی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کر لی گویا کہ اس شخص نے ساری رات اللہ کی عبادت کی. اب ذرا نظر لگائیں, ساری رات سو جائیں اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لیں, اس کا زیادہ اجر ہے. اور ساری رات نفل پڑھتے ہیں اور فجر جماعت سے نہ پڑھیں, اس کا کوئی اجر نہیں, اس کا وہ اجر نہیں ہے.
اور اب فجر کے بڑھنے کے بعد سونا بھی روزے دار تیرا عبادت, شاپ پہ جانا بھی عبادت, ٹیکسی چلانا بھی عبادت, فیکٹری میں جانا بھی عبادت, دفتر میں جانا بھی عبادت, کھیتی باڑی کرنا عبادت, جو بھی تو کام کرے گا روزہ رکھ کر سبھی کے بعد اللہ کریم تیرا کام بھی عبادت. زور کی وقت زور پڑھو, اصل کی وقت اصل پڑھو, اور وہ بھی آفتاب کے وقت ذرا جب روزہ افطار ہو تو ذرا اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاؤ. حضور احسان نے فرمایا کہ افطاری کے وقت کی جو دعا ہوتی ہے اللہ اس کو رد نہیں فرماتا, بلکہ خالی میدے کی بھبک جو ہے اللہ کو کستوری اور امبر سے زیادہ پسندیدہ ہے. تیرے مانگنے میں تاخیر ہو سکتی ہے, خدا کے دینے میں تاخیر نہیں. اور کسی عرب نے اس کا ترجمہ کیا نا کہ اللہ کے فرماتے ہیں کہ ہم تو مائل بھی کرم ہے کوئی سائل ہی نہیں, ہم تو مائل بھی کرم ہے کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائے کسے کوئی راہ منزل ہی نہیں. اللہ فرماتے ہیں میں تو دینے سے مطلب بھی ہوں, کوئی ماننے والا تھا ہوا, اور میرے بندے تو مان کے دیکھ میں کیسے تیرے دامن کرتا ہوں. اللہ ہمیں مانگنے کی توفیق دے. اب جب روزہ کا وقت ہوا ہم نے افطار کیا, کھجور کھا کے لیے پانی پی کر حضور علیہ السلام نے ہمیں خوشخبری دے دی. فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے رمضان کا ایک روزہ رکھ لیا ایمان کے حال میں سواب سمجھ کے, اللہ اس روزے کے بدلے میں زندگی کے سارے گناہ معاف فرما دے. اور اب روزہ افطار کرنے کی تھوڑی دیر بعد تراویح پڑھنے آ گئے, جس نے 20 تراویح پڑھنی ہے الحمد للہ. تراویح کے متعلق میں اتنی بات یاد کروں گا کہ تراویح جسے کہتے ہیں وہ امت مسلمان کی تھی, جب آپ جتنے مرضی پڑھو, 8 پڑھو, 10 پڑھو, کوئی رکاوٹ نہیں ہے شامل لائن میں, لیکن الحمد للہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے سے لے کر اہتمام کے ساتھ صحابہ کے جماعت سے یہ 20 تراویح جو شروع ہوئی ہیں آج 15 صدی جا رہی ہے, امت میں 20 ہی ہیں. چاروں علماء کرام, امام شافعی, امام مالک, امام احمد محمد, امام ابو حنیفہ, اس مسئلے کے چاروں متفق ہیں. چنانچہ دونوں حرمین, حرم مکہ حرم مدینہ, جب سے تراویح شروع ہے اس دن سے لے کر آج تک کبھی بھی وہاں 20 سے کم ہوئی نہیں. تو 20 تراویح ہم نے پڑھ لی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خوشی کا مجزہ دیا کہ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے رمضان کا قیام کیا, تراویح پڑھ لی, ایمان کا حضرت سواب سن کے, اللہ تراویح پڑھنے کے بدلے میں اس کی زندگی میں سارے گناہ معاف فرما دے. تو نظر لگائے سحور سے لے کر تراویح تک ایک ایک عمل حضور فرماتے ہیں مغفرت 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 مغفرت, مطلب کیا؟ اللہ تمہیں بخشنا چاہتے ہیں, امت محمدیہ کچھ تو کرو, کچھ تو کرو. اور اس مہینے کو اللہ نے شان دیا کہ غیر رمضان میں تم 70 عمل کرو, رمضان میں 1 کر لو سوام برابر. یعنی تھوک کی مارکیٹ پرچون بند, تھوک کی مارکیٹ شروع ہوگی, ہر عمل میں 70 کا سواب, 70 گنا سواب. اور اس مہینے کا شان جو اللہ نے بنایا ہے, اسی ایپ نے یہی بیان کیا ہے جو میں نے تلاوت کی ہے, بس یہ سن لیں اور دعا کرتے ہیں. اللہ نے شاید نے فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, قرآن نے فرمایا کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے اے لوگوں جس میں خدا نے قرآن کو نازل کیا. میں نے قرآن کے نزول کے لیے پورے سال کے مہینوں سے رمضان کا انتخاب کیا ہے, حالانکہ دوستو رمضان سال مہینے کتنے ہیں؟ 12 الحمدللہ, اور بقیہ مہینے بھی شان بے قبر ہی. عبد الحجہ کا مقام تو کم ہے جس میں مسلمانوں تمہارے فریضہ ادا ہوتا ہے, حج بیت اللہ جس میں ہوتا ہے, ربیع الاول جس میں آقا تو عام صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اس کا مقام کم نہیں ہے, رجب المرتب جس میں اللہ نے حضور کو عروج بخشا, آسمانوں پہ ہمارے بلایا, شعبان المعظم حضور فرماتے ہیں یہ میرا مہینہ ہے. تو عربی سن ہجری کے اعتبار سے بقایا ماہ بھی وہ شان میں کم نہیں, لیکن نزول قرآن کے لیے اللہ نے رمضان کے انتخاب کیا, اور جس فرمایا اس مہینے میں نے رمضان قرآن کو نازل کیا ہے, اس وجہ سے رمضان کو سال کے سارے مہینوں کا سردار بنا دیا, اس کے عمل کو 70 گنا قرار دے دیا, اور جس اس مہینے کے جس رات میں قرآن آیا اس کو اللہ نے اس کا نام ہی قدر والی رات رکھ دیا, شان والی, قدر والی, عظمت والی رات, اور اس ایک رات کی عبادت کو 1000 مہینوں سے افضل قرار دے دیا. دوست جن کو قدر تھی اس رات کی, قدر دانی قدر کر سکتے ہیں نا. امام اعظم ابو حنیفہ نے لکھا ہے کہ 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے قدر کی تلاش کے لیے, کوئی رات تو قدر کی ہوگی.
ہمارے پاس بھائی پانچ سات آدمی ہیں 21 23 25 27 30 اور وہاں چیز چیز کی کہتے رہتے یار انتاخلا تم کچھ جاگ لو کچھ جاگ لو کچھ جاگ لو دو گھنٹے جاگ لو میں ساری رات گاڑی چلانے کے لیے جاگ سکتا ہوں اور کام کے لیے جاگ سکتا ہوں لیکن نجات کے لیے میرے پاس پانچ رات بھی جانے کا ٹائم نہیں ہے. رب کا اکرام نسبت قرآن نے قدر کی رات کا شان بڑھایا, نسبت قرآن نے رمضان کا شان بڑھایا, اور جو فرشتہ اس قرآن کو لے کر آیا اسے اللہ نے سید الملائکہ بنایا. سارے ملائکہ کے سردار, اور جس نبی پہ یہ قرآن آیا سبحان اللہ اس کو سید المرسلین بنایا. میرے دوستو صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شیخ نفیس الحسینی صاحب نے ملاقات منا لیا, اللہ ان کو صحت سے کاملہ عطا فرمایا. ان کا تازہ سایہ سلام رکھے, آج کل بہت بیمار ہیں لاہور میں. وہ حضرت لکھتے ہیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سید المرسلین ہونے پر, فرماتے ہیں اے رسول امین سید المرسلین تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا سارے کہہ دو اے رسول امین سید المرسلین تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بخت کو یقین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں اے برانی شمی خوش لقب ہے تو عالی نسب اے تو بالا حسب. حضور فرماتے ہیں میں اپنے دادا ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں, جب خلیل اللہ نے بیت اللہ تعمیر کر لیا اسماعیل ذبیح اللہ نے مصر نبھایا تو رب کریم نے فرمایا خلیل میرے ذبیح مانگ مجھ سے کیا مانگتے ہو, تو اللہ کے سامنے جب مانگنے لگے تو ابراہیم علیہ السلام نے کہہ دیا اللہ اگر آپ دینے دیا گے تو میں مانگنے پہ آ گیا, میں نے آرمی یونیورسٹی بیت اللہ میں نے تعمیر کر دیا, اے اللہ آپ اس بیت اللہ آرمی یونیورسٹی کا پرنسپل مانگتا ہوں کیا خود تمہارا پیغمبر جس کو کیا بات کریں میری اولاد سے پیدا کر. فرماتے ہیں میں اپنے داد ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں, اور فرمایا میرے سب اسلام و شاہ فرماتے ہیں میری امی آمنہ میرے ابا عبداللہ سے لے کر حضرت آدم ہمارے اسلام تک جتنے جوڑے آتے گئے میری نسل میں میرے خاندان میں میرے نسل و خاندان کے کسی جوڑے میں حضور فرماتے ہیں کہ زنا نہیں کیا. بڑا پاکیزہ نسل ہے. اے شمی خوش لقب اے تو آبی نسب اے تو بالا نسب, دو زمانے قریشی کے درے شمی تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. اور فرماتے ہیں کہ دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملے اوصاف سے خود سجایا تجھے. خدا کی قسم میرا نبی مجموعہ کمالات بقیہ انبیاء میں دو سو دو چار معجزے اور کمالات اللہ نے سب کو دیے, لیکن آقا دو عالم کو مجموعہ کمالات بنا دیا. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملے اوصاف سے خود سجایا تجھے, اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین, اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین سید المرسلین. آگے فرماتے ہیں کہ بس میں کون ہے پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات مندر پلائی گئی. خدا کی قسم نبی کی تعریف محمد آ کرنا دوستو, حضرت عثمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک شعر پڑھے حضور کی شان حقیقت میں, حضور کو پتہ چلا آپ نے فرمایا شان تو نے میری شان بیان کی ہے, اللہ نے تجھے جنت کو حلال کر دیا. بس میں کون ہے پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات مندر پلائی گئی. حضرت آدم شیخ حضرت یوسف علیہ السلام, نوح علیہ السلام, حضرت ایوب علیہ السلام, حضرت زکریا علیہ السلام, داؤد علیہ السلام, سلیمان علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام, موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام, عیسیٰ روح اللہ. بس میں کون ہے پہلے سجائی گئی پھر تیری
ذات منظر بلائی گئی سید الاولی سید الاخری تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تمہارا کر رہا ہوں جس نبی پہ قرآن اللہ نے اسے سید المرسلین بنایا اور جس شہر میں قرآن آیا تو کون کر مکہ تو لکھا کیا بول رہا ہوں نا مکہ تو لکھا رہا مکہ میں ایک اور بسم رب اللہ نے خلق پہلی ہے دوسری ہے کارکام ہوتی ہے اللہ نے اس شہر کو یہ مقام دے دیا. ارے بستی شہر تو سارے ہیں لیکن مکہ اکیلا شان اپنا ہی ہے. فرمایا اس شہر کا نام ہی اللہ نے ام القرآن دے دیا ساری کائنات کے شہروں کی ماں. جو ماں کا مقام ہے نا دنیا میں وہی مکہ تو مکرمہ کا اللہ نے شہروں کے اندر مقام دیا ہے. ام القرآن بد الامین بکہ مکہ یہ سارے اس کے نام. اور فرمایا اس مکے میں جا کر جس میں قرآن کی پہلی آیت آئی ایک عمل کر لو ایک لاکھ کا ثواب. یہ رمضان میں کرو ستر گنا ثواب, مکے میں جا کر کرو ایک لاکھ کا ثواب, اور رمضان میں مکے میں جا کے کرو تو ستر لاکھ کا ثواب. حضرت شیخ علیہ السلام زکریا رحمتہ اللہ لکھا ہے کہ کوئی نماز فرض رمضان میں جا کر حرم پاک میں مسجد حرام میں ادا کر لے وہ کائنات کی سب سے بڑی جامع مسجد ہے نا, اور جامع مسجد میں 27 گنا ثواب ہوتا ہے. وہاں ہر نماز کا ثواب 27 لاکھ ہے, رمضان میں ایک نماز کا ثواب 27 لاکھ کو 70 لاکھ سے ضرور کرو کر پورے. میرا کمپیوٹر سے ارے بھائی اللہ کی دین میں کوئی کمی نہیں, یہ رمضان کی برکات ہے میرے دوستو, قرآن کی برکت سے. اس لیے وہ شہر کی امت قرآن بنایا, اور جس امت کے لیے آیا وہ کون ہے آپ اور میں ہمیں امت محمدیہ کے قرآن آیا نا, اس کو اللہ نے خیر امت بنایا سب سے اعلیٰ افضل بہتر امت. حضور اکرم فرماتے ہیں میری امت آنے میں سب کے بعد. وہی آپ سمجھتے ہیں کیوں میں کہ جو بندہ سب سے پیچھے کیوں میں لگا ہو, پہلے آؤ پہلے کہو پیچھے آؤ پیچھے جاؤ. یہ انڈیا پاکستان نہیں ہے لینڈ توڑ دے تو بڑا بہادر ہے, یہ تو کیوں والا ملک ہے ڈسپلن کا ملک نا بھائی. لیکن حضور فرماتے ہیں میری امت آنے میں سب کے بعد جب قیامت کا حساب کتاب ہو جائے گا جنت کے دروازے کھلیں گے سب سے پہلے میری امت جنت میں جائے گی. یہ چودھری یہ سردار جنت کے, یہ پٹیل یہ نمبر دار یہ خوانین یہ ملک صاحب سارے کے سارے جنت میں پہلے یہ جائیں گے. کیوں؟ ان کی نسبت قرآن نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام دیا. معلوم ہوا دوستو جس کی نسبت قرآن سے ہوگی مقام و شان پا لیا. اے امت محمدیہ میں تمہارے دروازے پر آ کر یہ دستک دینے آیا ہوں اللہ کے لیے. ہم اپنے اگر کوئی متاع حاصل کرنا چاہتے ہیں تو قرآن کو سینے سے ڈالو یا اپنا سینہ قرآن سے ڈالو, کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ہم نے ہی قرآن کو نازل کیا ہے, اس کے نازل کرنے والے ہم خدا ہیں اور اس کے حافظ بھی ہم خدا ہیں. میں نے قرآن کے ساتھ کرنی ہے کائنات کا کفر قرآن کے خلاف کٹا ہو جائے اللہ کی قسم زیر زبر میں تبدیل نہیں کر سکتا تو قرآن کے سر کے ہماری بھی اللہ حفاظت کر لے گا. بس اس بات سے میری درخواست ہے کہ یہ مہینہ چونکہ جشن قرآن کا مہینہ ہے, اللہ نے اس ماہ میں قرآن کو نازل کیا ہے اس لیے اس مہینے کو شان بخشا ہے. اس میں جتنی تلاوت قرآن کی ہوتی ہے غیر رمضان میں نہیں ہوتی اتنی. اب دیکھتے ہو دن بھر روزہ رکھا لوگ تلاوت بھی کرتے ہیں اور رات کو تراوی میں الحمدللہ حفاظ قرآن سنا رہے ہیں آپ سن رہے ہو. اسی طرح سے حدیث میں آتا ہے ہر رمضان میں جبریل امین حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے اور آ کر دعا کرتے تھے. جبریل امین حضور کو قرآن سناتے تھے, حضور جبریل کو قرآن سناتے تھے. جیسے حفاظ دعا کرتے ہیں تو دوستو اس مہینے میں قرآن کی تلاوت کی اتنی عادت ڈالو اتنی عادت ڈالو کہ غیر رمضان میں بغیر تلاوت کے ہمیں چین نہ پڑے. اور اس کے ساتھ میری درخواست ہے آج میں جو حالات نہیں سکتے ان حالات کا تقاضا مسلمانوں ہمارے گھروں میں کوئی گھر ایسا نہ ہو جس میں قرآن کی تلاوت نہ ہو, بلکہ میری تو درخواست ہے کہ قرآن کا وارث نہ ہو گھر. آج گھر کے اندر مسلمان ایک جی کو تو کم از کم قرآن کا وارث بنا لے, علوم نبیہ کا وارث بنا لو. اگر اللہ نے تمہیں چار بیٹے دیے ہیں نہیں ہے تو اللہ سب کو کم از کم چار بیٹے مسلمانوں کو دے دے. میں کہتا ہوں میں تو بعض لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب جی آپ دنیاوی تعلیم کے مخالف ہیں. میں نے کہا بھائی جی ہم پر اسلام لگ رہو, ہم تو شیخ العلم کے وارث ہیں. حضرت شیخ العلم اللہ فرمایا کرتے تھے علماء یہ نہیں کہتے انگریزی نہ پڑھاؤ, علماء یہ کہتے انگریز نہ بناؤ پڑھاؤ جو مرضی. میں کہتا ہوں اگر چار بیٹی ہیں ایک کو بنا لے بلسٹر, ایک کو بنا لے ڈاکٹر اور ایک کو بنا لے انجینئر. مجھے کسی دن دوست نے کہا مولا ٹر پہ بڑا زور دیتے ہو. میں نے کہا یار دور ہی ٹر کا کیا کروں کیا.
پہلے لوگ کہتے تھے ڈاکیا، اب کہتے ہیں پوسٹ ماسٹر، پہلے کہتے تھے استاد جی، اب کہتے ہیں ماسٹر جی، پہلے کہتے تھے بس، اب کہتے ہیں موٹر جی، پہلے کہتے ہیں حکیم صاحب، اب کہتے ہیں ڈاکٹر، پہلے کہتے تھے بیل جو ہے وہ زمین کو زمین میں بیس لایا جاتا، کہتے ہیں ٹریکٹر، زمانے کر کے نا، میں نے کہا تین بنا لو، پھر ڈاکٹر، انجینئر، برسٹر، اللہ کے لیے ایک تو آپ عالم کا بھی بنا لو، ایک بیٹا، کیوں بھائی یہ بری بات تو نہیں ہے نا، اور خدا کی قسم سے دیکھنا جب تمہارا ایک بیٹا حافظ عالم قاری ہوگا اس کی وجہ سے اللہ تمہیں دنیا اور آخرت میں کیا شان دے گا۔ ارے دوستو یہ دنیا کی ڈگری ہے، یہ دنیا میں ایک سانس کے ساتھ ہے، جب انسان کا سانس جاتا ہے ڈگری بھی ساتھ چلی جاتی ہے، لیکن حافظ قاری عالم فقیر امت محدث مفسر یہ دنیا میں بھی ہے، قبر میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے۔ ہمارے اقابر میں حضرت مولانا اشرفی صاحب رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کے شیخ الادب ہوا کرتے، ان کے لیے لکھا ہم کس بارے میں کہ جس دن وہ فوت ہوئے نا، دیوبند کے قبرستان میں دفن کیا گیا، زور سے قبر دفن ہوئے اور اثر کی نماز کے بعد ان کی قبر سے ایک سپاری کی تلاوت آواز آئی، ایک سپارہ تلاوت، دوسرے دن پھیلائی، تیس دن پھیلائی، ایک سپارے کی حضرت بدنی حضرت احمد شاہ کشمیر رحمۃ اللہ یا قابر گئے قبر پہ، جان کے لئے مولانا اکرا صاحب کیا ہم سے اب کوئی اسلام الخاط دودھی کا، پھر بات بند ہو گئی۔ تو میرے دوستو حافظ قبر میں بھی حافظ اور حسن میں بھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص سن لو، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ ایک حافظ کو بلائیں گے، اسے فرمائیں گے تم نے قرآن یاد کیا، دی مولا کیا، عمل کیا، اللہ کی کوشش کی، اللہ فرمائیں گے آج تجھے اعزاز دیتا ہوں تیری خاندان کے 10 بندے جو جھنڈے میں جا چکے ہیں، یا تیرے 10 دوست فرنٹ قریبی جو جھنڈے میں جا چکے ہیں، تیری چاہت پر ہے تو ان کے نام لیتا جا، تیرے کہنے سے، تیری سفارش سے جہنم سے جنت میں داخل کرتا ہوں۔ اور ایک عالم آخری بات بھی، ایک عالم 40 اور 70 کرے گا۔ تو دوستوں میں کہتا ہوں اپنے بچوں کو دین پڑھاؤ، الحمدللہ 40 سال سے پاکستان میں یہ کام اللہ نے ذمہ لگایا ہوا ہے، قرآن سن پڑھا رہے ہیں، جس کے لیے میں نے درخواست کی، اپیل کی ہے، تو آپ سے درخواست ہے کہ ان طلبا کے لیے بھی کام فرما دیں، اور اگر اللہ کسی کو توفیق دے دے تو 50 منٹ ڈولی خرچ کرنے کی، اگر یہاں پہلے تو بات اپنے بچوں کو آپ کا بناؤ، نہیں تو کم از کم باقی غربات کے بچوں کو بنا کر شاہ یتیم کا ذریعہ بن جاؤ، اللہ کریم آپ کے لیے آپ نسل نسل کا جالیہ بنائے گا۔ ایسے دوست فاروں نے بقیہ کام فرمائے، اور میں حضرت کا مولانا کا قاری صاحب کا کمیٹی کا مشکور ہوں کہ چند دن میں مجھے 15-20 منٹ بات کرنے کا موقع دیا، اللہ میری بات بھی آپ کی سزا سے قبول فرمائے، اور یہ رمضان ہم سب کے لیے ذریعہ احتجاج بنا دے۔ واپس داؤں الحمد للہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه، اللهم انت السلام منك السلام، تحينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام، تبارك ربنا وتعالى في ذا الجلال والإكرام، سمعنا وأطعنا قرآنك ربنا وإليك المصير، يا حبيب يا قيوم برحمتك نستغيث، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب الأخطاء والنجاة كريم، اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك الولاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا بغير حساب، اللهم ارزقنا دار الحرمين الشريفين في كل يوم، عذاب البعث رب الناس، وإنك أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك يا من لا يبالي سقما، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل تلاوة القرآن، اللہ اس رمضان کو ہمارے سب امت مسلمہ کے ذریعے نجات و شیاخت بنا دے، اللہ ہم سے جو کوتاہی ہوگی درگزر معاف فرما، آنے والے کی دلمی قلعہ و منظر کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمارے گھروں کو قرآن کی تلاوت سے آباد فرما، اللہ برے اعمال سے بچا لے، یا اللہ رسومات و بدعات سے بچا کر سنت کے اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ تیرے دین کے داعی بن کر دین کی دعوت کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یورپ میں جتنی مساجد بن چکی ہیں، جتنے مراکز دینی ہیں، ان کو قیامت تک آباد فرمانا، پوری دنیا کے مراکز دینیوں کو آباد فرمانا، یا اللہ جو ان کو آباد فرماتے ہیں گھروں کو آباد فرما، مالک ہم چاہیں کہ کوئی کام ہم سے ہوگا، جو کچھ کے ہوا ہوا تیرے کرم سے، تیرے کرم سے ہوگا، اللہ شیخ مفتی عطا فرما، جتنے دوست آباد بیمار ہیں مسلمان مرد و خواتین، جنہوں
میں دعاؤں کے لیے قائم سے دعاؤں کے توقعات رکھا کی ہوئے ہیں, اللہ سب کچھ ہوا تھا فرما دیکھ کریم کا آپریشن ہوا ہے ان کے لیے دعا کر دے, ان کو صحت کامل عطا فرمائے اور سب بیماروں کو اللہ شفا عطا فرما. رب اغفر لنا خیر الراحمین, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.